KRY ٹی وی پیش کر رہا ہے ایک بار پھر ماہ ربیع النور کی مقدس ساعتوں میں مرحبا یا مصطفیٰ سیزن 6 گرینڈ جامع مسجد بحریہ ٹاؤن لاہور سے پاکستان کے مختلف شہروں سے چنے ہیں ہم نے نگینے نعت خواں اور اس بار شامل ہے صوفیانہ رنگ بھی یکم ربیع الاول سے 12 ربیع الاول تک روزانہ دیکھیے مرحبا یا مصطفیٰ سیزن 6 دیکھیے خصوصی نعتیہ مقابلہ مرحبا یا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یکم تا 12 ربیع الاول رات 9 بجے صرف اے آر وائی کیو ٹی وی پر